अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे और अपने एसओपीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूँ आपकी इस्लामियात की टीचर मिस महजबीन, मेट्रोपॉलिटन फाउंडेशन स्कूल। हमारी पहले वाली वीडियो में भी मुलाकात हुई थी ना, जो हमारी पहली वीडियो गई है। आप लोगों को मिली है ना पहली वीडियो, देखी आप लोगों ने। उसमें हम लोगों ने एक दूसरे से इंट्रैक्शन करवाया था ना कि मैं आपकी इस्लामियत की टीचर हूँ। हमारा नया सेक्शन स्टार्ट हुआ था, है ना। ये हमारी सेकंड वीडियो है। तो हम लोग फिर दोबारा से आपस में मिल रहे हैं। पहली वाली वीडियो आप लोगों ने देखी, गौर से पढ़ी, याद भी की ना। वेरी गुड। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग अपनी अपनी वीडियोस देखिए, वॉच कीजिए और बहुत अच्छे तरीके से याद कीजिए, ताकि आप लोगों की पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो और आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से होती रहे। ये है हमारी इस्लामियात की किताब। इस्लामियात हमारी सबसे प्यारी किताब, फाउंडेशन ईयर 1। आप लोगों ने पहले जो जो चीज़ें पढ़ी थी वो आपको याद होगी, और इस वीडियो में भी हम अपने लेसन को दोहराएंगे, क्योंकि ये हमारा इस्लामियत ओरल है। तो ओरल को हमें याद रखना है, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है ना। आप लोगों ने उम्मीद है कि ज़रूर पहले वाली भी जितनी वीडियो देखी होगी, बहुत पूरी देखी होगी वीडियो, और गौर से पढ़ी भी होगी, समझी भी होगी। किए नहीं किए? अच्छा, तो ये बताइए कि आप लोगों ने अपने एसओपी से ख्याल रखा है? कौन कौन बच्चे अपने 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 एसओपीज का ख्याल रख रहे हैं, अपने आप को सेव कर रहे हैं? जल्दी से बताइए मुझे अपने वीडियोस अपने ग्रुप में ज़रूर मुझे इसका आंसर दीजिएगा, और हमें अपने एसओपीज में क्या क्या चीज़ों का ख्याल रखना है मुझे ये भी बताइएगा, ताकि मुझे भी तो पता चले कि मेरे स्टूडेंट्स कितना बात को मान रहे हैं, सुन रहे हैं और उस पर अमल कर रहे हैं। क्योंकि हमें क्या करना है, सेफ रहना है, अपने आप को भी महफूज रखना है, अपनी फैमिली को भी सेफ रखना है। उसके लिए हमें क्या करना है, बिल्कुल सही, हैंड वॉश करने 20 सेकेंड तक विद सोप, एंड सैनिटाइजर यूज करना है, और मास्क वेयर करना है, और हमें सोशल डिस्टेंस रखना है, एक दूसरे से फासला रखना है, और हमें अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, ताकि हम लोग सेफ साइड रहें, हेल्दी रहें और कोई भी जर्म्स हम तक ना पहुंच सके। अच्छा, तो अब मुझे बताइए किस किस ने पहला वाला हमारी वीडियो देखी और हमारे लेसन को याद किया है? मुझे जल्दी जल्दी से आंसर भी दीजिएगा, ठीक है। चलिए, ओपन योर बुक्स एंड फर्स्ट लेसन, लेसन नंबर 1, ताउज़ तस्मिया। ये हम दोबारा से रिपीट करेंगे, और मुझे जल्दी जल्दी से आप लोग ग्रुप में सेंड कीजिएगा किस किस ने याद कर लिया है ताउज़ तस्मिया तर्जुमे के साथ। और पहला कलमा सबको याद हो गया है? गुड। और जिसको याद सही से नहीं हुआ है वो भी दोबारा से याद कर ले। इसीलिए मैं आप लोगों को आज दोबारा से दोहरा रही हूँ, रिपीट करवा रही हूँ ये लेसन। तो हमारा पहला लेसन है ताउज़ तस्मिया। मुझे ये बताइए ताउज़ तस्मिया हम कब पढ़ते हैं?
ताउस किसे कहते हैं? बिल्कुल सही, ताउस। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पढ़ते हैं ना आप लोग, याद है ना आप लोगों को? आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ, मांगती हूँ शैतान मर्दूद से। ताउस पढ़ने से क्या होता है? ताउस पढ़ने से हम अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाते हैं। जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, बिल्कुल। क्या करते हैं हम? अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाते हैं और शैतान की शरारतों से बच जाते हैं, क्योंकि शैतान ने तो हमें अल्लाह ताला को कहा है ना कि मैं अल्लाह ताला आपके बंदों को बहकाऊंगा। पता है आपको शैतान कौन है? शैतान भी पहले जो है ना, जो हमारे अल्लाह ताला ने फरिश्ते बनाए ना, उनमें से एक फरिश्ता था। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो सबको कहा कि उसके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आगे सिजदा करें, तो सबने सिजदा किया, सबने अपने अल्लाह की बात मानी, लेकिन शैतान ने नहीं किया। शैतान ने जब सिजदा नहीं किया, क्योंकि ये भी फरिश्ते थे पहले, वो नहीं माने। उसने कहा कि मैं तो आग से बना हुआ हूँ, मैं इस मट्टी के पुतले के आगे नहीं सजदा करूँगा, ये तो मट्टी का बना हुआ है। तो अल्लाह ताला को बहुत गुस्सा आया। अल्लाह ताला ने कहा जब मैंने हुक्म किया है तो सबने सजदा किया, तो तुम भी करो, मगर ये नहीं माना। अल्लाह का हुक्म नहीं मानने पे अल्लाह ताला ने गुस्से में इसको शैतान बना दिया और कहा कि जो है तुम क़यामत तक शैतान रहोगे, ऐसे ही रहोगे। तो फिर इसने भी बोला कि मैं अल्लाह ताला मैं आपके बंदों को बहकाता रहूँगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो है मेरे बंदे मेरी बात सुनेंगे, मेरा कहना मानेंगे, तुम्हारी बात कोई नहीं सुनेगा। इसीलिए जो है हमें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ज़रूर पढ़ना चाहिए कोई भी काम शुरू करने से पहले, क्योंकि हमें शैतान बहकाता है ना। बहकाता है नहीं बहकाता है बताइए आप? जब आप लोग पढ़ने के लिए बैठते हैं तो दिल चाहता है ना चलो थोड़ा सा ये खेल लेते हैं, फिर पढ़ने बैठ जाएंगे। और जो है मम्मा कोई काम के लिए बोलती हैं तो फिर क्या बोलते हैं, अच्छा मम्मा जो है थोड़ी देर ये कार्टून आ रहा है मैं देख लेता हूँ, उसके बाद मैं पढ़ लूँगा। तो ये कौन करता है? आपको शैतान बहका रहा होता है। और जब हम ताउस पढ़ते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो क्या होता है कि शैतान भाग जाता है और अल्लाह ताला हमारी मदद करते हैं, हम अल्लाह की पनाह में आ जाते हैं। क्योंकि इसका तर्जुमा क्या है? मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से। मतलब ये होता है कि जब आप कोई काम करने से शुरू करने से पहले हम ताउस पढ़ लेते हैं ना, तो हमें फिर शैतान बहकाता नहीं है, हमारा दिमाग ही नहीं चलता कहीं पर भी। हमारा जब दिल को चाहता है, जो हमारी बड़े बोलते हैं, मम्मा बोलती हैं, और हम पढ़ने के लिए बैठते हैं टीचर्स के, और टीचर जो हमें समझाती हैं हमारे वो समझ में आता है, बस हमें शैतान की कोई बात ही नहीं समझ में आती, क्योंकि हमें अल्लाह ताला अपनी पनाह में ले लेते हैं और हमें शैतान बहकाने नहीं लगता। शैतान डर के भाग जाता है, क्योंकि जब अल्लाह ताला का नाम लेते हैं तो शैतान भाग जाता है वहाँ से। और हम हर बहुत अच्छा काम करने लगते हैं जो हमें करना होता है, पढ़ना होता है। अब जिस तरह अजान हो रही होती है, हम लोग नमाज नहीं पढ़ते, टीवी देख लेते हैं, करते ना, होता है ना, कभी भी हम भी इंसान है, गलती होती है इंसान से। लेकिन जब हम ताउस पढ़ते हैं तो जो है हमारा दिल नहीं चाहता शैतानी काम करने को, हमारा दिल चाहता है हम शैतान की बात ना माने, हम अल्लाह का काम पहले करें, अल्लाह की मर्ज़ी से जो अल्लाह ताला ने हमें
ہمیں پہلے بولا ہے نماز پڑھ لیں، جلدی سے قرآن شریف پڑھ لیں، مما نے بولا کہ بیٹا پڑھائی کر لو، ہم پڑھائی کر لیتے ہیں، سارے اچھے کام کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمیں شیطان بہکانے کے لیے نہیں آتا، بھاگ جاتا ہے شیطان۔ تو اسی لیے ہمیں کوئی بھی کام شروع کرنا چاہیے تو اس سے پہلے یہ ضرور پڑھ لینا چاہیے تاکہ ہمیں شیطان نہ بہکائے اور ہم اچھے کام کریں اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی مدد ملے۔ چلے اس کے بعد ہم نے کیا یاد کیا تھا؟ جی تسمیہ۔ اب مجھے بتائیے تسمیہ کب پڑھتے ہیں؟ جی کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے کیا پڑھتے ہیں ہم؟ تسمیہ۔ پہلے ہم نے تعوذ پڑھ لیا تاکہ شیطان ہمیں نہیں بہکائے، پھر اس کے بعد ہم نے تسمیہ پڑھا۔ تسمیہ کیا ہے؟ یاد ہے آپ لوگوں کو؟ یاد ہے نا؟ گڈ، ویری گڈ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ترجمہ: شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جب ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں اور کوئی کام شروع کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ سارے کام ہمارے بڑے آسانی سے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں۔ جب اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم پہ مہربان ہو جاتے ہیں اور ہم پہ وہ رحم کرتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ہے ہم کتنا ہی مشکل کام کر رہے ہو وہ ہمارے لیے بالکل آسانی سے ہمارا کام ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں اور ہر کام ہمارا بہت آرام سے ہو جاتا ہے اور بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ اب جب آپ لوگ بھی پڑھنے کے لیے بیٹھے نا یا کوئی کام کرنے بیٹھے، اسکول کا ہوم ورک کرنے کے لیے بیٹھے، تو جلدی سے آپ لوگ پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے۔ اس سے کیا ہوگا کہ شیطان جلدی سے بھاگ جائے گا، نہیں بہکائے گا آپ کو۔ اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے کیا ہوگا کہ جو ہے جب ہم اللہ کا نام لے کے کام کو شروع کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وہ کام بہت اچھے سے ہو جائے گا، آسان ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ تو ویسے ہی ہم پہ رحم کرنے والا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں بہت چاہتا ہے نا، بہت پیار کرتا ہے اپنے بندوں سے، تو وہ اپنے بندوں کو مشکل میں نہیں دیکھ سکتا، تو وہ اپنے مہربانی سے، اپنے رحم سے اس کام کو آسان کر دیتا ہے اور جلدی جلدی وہ کام ہمارا بہت اچھے طریقے سے بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں ہر کام شروع کرنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ یاد ہو گیا نا؟ ہم لوگوں نے پہلے والی جو ویڈیو آپ لوگوں کو میری دیکھی تھی، آپ لوگوں نے اس میں بھی پڑھا تھا نا، یاد کیا تھا نا، کروایا تھا نا میں نے یاد آپ لوگوں کو؟ اور پھر یہ والی ویڈیو میں بھی میں آپ کو اسی کے بارے میں سمجھا رہی ہوں، بتا رہی ہوں، تاکہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہو جائے اور آپ لوگ کوئی بھی کام شروع کریں اس سے پہلے کیا پڑھیں؟ تعوذ اور تسمیہ، جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور ہمارے کام میں برکت دیتے ہیں، ہمارا کام آسانی سے ہو جاتا ہے اور ہمیں شیطان بھی نہیں بہکاتا کیونکہ ہم اللہ کی پناہ میں آ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے کیا یاد کیا تھا؟ جی پہلا کلمہ، یاد ہے نا آپ لوگوں کو پہلا کلمہ؟ 1 by 1 مجھے سنائیے جلدی سے، اور مجھے پتہ ہے کہ آپ سب لوگوں کو یاد ہے کیونکہ آپ لوگ بہت اچھے بچے ہیں، پڑھنے والے بچے ہیں، جلدی سے آپ لوگوں نے یاد کر لیا ہوگا، ہے نا؟ گڈ، چلیے پھر دوبارہ سے میرے ساتھ بھی پڑھیے۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانے پاک، لا الہ
الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانے پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یاد ہو گیا سب کو؟ یہ ہمارا پہلا کلمہ ہے اور یہ ہمیں سب کو یاد ہونا چاہیے کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارا دین اسلام ہے، اور اسلام کا پہلا کلمہ کیا ہے؟ طیب۔ اور طیب کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پاک، یعنی کہ بالکل پاک صاف۔ طیب کا معنی پاک، اور ہمیں سب کو یاد ہونا چاہیے پہلا کلمہ۔ اب جلدی سے مجھے سنائیے پہلا کلمہ اور اس کا ترجمہ۔ کس کس کو یاد ہو گیا ہے؟ سب کو ہو گیا نا یاد؟ اچھا، جو ہم لوگوں نے چیزیں یاد کی ہیں اس کو ترجمے کے ساتھ آپ لوگ یاد کیجئے اور مجھے اپنی ویڈیوز میں سینڈ کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ جب ہم لوگ آن لائن ہوتے ہیں تو اس ٹائم پہ ہمیں 1 بائی 1 سب لوگ اپنے اپنے اورل کو سینڈ کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ وائس نوٹ مجھے سینڈ کیجئے گا، میں سب سے سنوں گی یہ اور ترجمے کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اچھا اسٹوڈینٹس، میں آج آپ کو ایک چیز پڑھاؤں گی، وہ کیا ہے؟ اسماء الحسنی۔ آپ کو پتہ ہے اسماء الحسنی کسے کہتے ہیں؟ اسماء الحسنی کسے کہتے ہیں؟ اسماء الحسنی اللہ تعالیٰ کے ناموں کو کہتے ہیں۔ اللہ کے نام پتہ ہے آپ کو کتنے ہیں؟ کسی کو معلوم ہے؟ اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں۔ 99 کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ 99۔ تو اللہ کے 99 نام ہیں۔ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے نام بھی یاد کرواؤں گی۔ پہلے ہم لوگوں نے تعوذ و تسمیہ یاد کیا، پہلا کلمہ یاد کیا، اس کا ترجمہ یاد کیا، کر لیا نا آپ لوگوں نے؟ گڈ۔ اب ہم اسماء الحسنی بھی تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں بھی یاد ہونا چاہیے نا اللہ تعالیٰ کے 99 نام، پتہ ہونا چاہیے نا کہ اللہ کے نام کتنے ہیں اور یاد بھی ہونے چاہیے۔ چلیے، الرحمن، الرحیم، الرحمن، الرحیم، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، الملک، القدوس، الملک، القدوس،
السلام، السلام، الرحمن، الرحیم، المالک، القدوس، السلام. یہ کیا ہے؟ اسماء حسنی. کیا ہے بچوں؟ اسماء حسنی، اللہ تعالیٰ کے نام. جس طرح سے آپ کے نام ہوتے ہیں نا، بالکل اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے بھی 99 نام ہیں. 99. کتنے؟ 99. الرحمن، الرحیم، المالک، القدوس، السلام. پھر ایک اور ایک دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں. الرحمن، الرحیم، المالک، القدوس، السلام. اب ہم پھر سے جو ہے پہلا کلمہ تعوذ اور تسمیہ ایک دفعہ ریپیٹ کر لیتے ہیں. تعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ترجمہ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، مانگتی ہوں شیطان مردود سے. تسمیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. پہلا کلمہ، پہلا کلمہ طیب. طیب مانے پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو اسٹوڈنٹ، آپ لوگ بھی اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیجئے. ویڈیو پوری دیکھیے، اچھی طریقے سے سمجھیے، پڑھیے اور یاد کیجئے تاکہ آپ لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو اور آپ لوگ ہر چیز ٹائم پہ یاد کر لیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ؟ تو جو ہے آپ لوگ بہت اچھی طریقے سے یاد کر لیجئے کیونکہ یہ اورل ہے، اور اورل تو آپ لوگوں کو پہلے بھی یاد ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ نے یہ سب چیزیں یاد کی بھی ہوں گی کیونکہ آپ لوگ روزانہ پڑھتے ہوں گے نا، گھر میں بھی یاد کرتے تو ہوں گے. تو ان سب چیزوں سے کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے، ہماری مدد کرتے ہیں. تعوذ پڑھنے سے شیطان ہم سے دور بھاگ جاتا ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاتے ہیں. تسمیہ پڑھنے سے کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ مہربان ہوتے ہیں، ہم پہ رحم کرتے ہیں اور ہمارا تمام کام بہت اچھے سے اور آسانی سے ہو جاتا ہے. پہلا کلمہ، ہم مسلمان ہیں، پہلا کلمہ ہمارا ضروری ہے ہمیں پڑھنا، یاد کرنا، کیونکہ یہ ہمارا دین اسلام کا پہلا رکن ہے، پہلا کلمہ. ٹھیک ہے؟ تو ہمیں پہلا کلمہ یاد کرنا ہے، اس کا ترجمہ یاد کیجیے. ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کے بعد ہم نے کیا یاد کیا؟ اسماء حسنی. یاد ہوا آپ لوگوں کو اسماء حسنی؟ چلیے ایک دفعہ دہرا لیتے ہیں. اسماء حسنی، الرحمن، الرحیم، المالک، القدوس، السلام.
ٹھیک ہے، اب ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، SOPs کا خیال رکھیے اور اپنے آپ کو سیف رکھیے اور سوشل ڈسٹینس رکھیے. پھر ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اوکے، اللہ حافظ.